بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم سامعین. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جنہ کے پاکستان کی خواتین ہر شعبہ زندگی میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں، انہی خواتین کے کردار میں سے آج میں آپ کو اپنے بارے میں بتانا چاہوں گی کہ میرا نام لیڈی جنرل شاہدہ ملک ہے. میرا تعلق کراچی سے ہے، لیکن میں نے ایم بی بی ایس کی ڈگری لاہور کے فاطمہ جناح کالج سے حاصل کی، اور ایم بی بی ایس ڈگری کے ساتھ میں نے پاک فوج میں شمولیت اختیار کی اور اپنی خدمات ادا کرتی رہی. انہی خدمات کے سلسلے میں سن 2002 میں آرمی چیف جنرل پرویز مشرف نے میرے کندھوں پر میجر جنرل کے ستارے لگائے اور مجھے پاکستان کی پہلی میجر جنرل ہونے کا اعزاز حاصل ہوا. شکریہ.